अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं डेली पाकिस्तानी। मैं हूं आपका मेज़बान दीवान दीपक कुमार जीरामानी। आज हमारे साथ मौजूद है पाकिस्तान के जो डिस्ट्रिक्ट जामशोरो, हमारा पाकिस्तान का डिस्ट्रिक्ट जामशोरो है और एजुकेशन के हवाले से भी बड़ा डिस्ट्रिक्ट जामशोरो का नाम है। और जामशोरो इत्तेहाद के PS 81 के कैंडिडेट थे जो 2018 में उन्होंने इलेक्शन कंटेस्ट किया था, मलिक चंगेज़ खान साहब। उनका मैं शुक्रगुजार, उन्होंने अपना कीमती वक्त मुझे दिया। तो आज मलिक चंगेज़ खान साहब के पास हम आए थे क्योंकि ईद का मौका था। तो मलिक चंगेज़ खान साहब से हम कुछ सवाल भी करेंगे, सियासी सवाल करेंगे। मलिक चंगेज़ खान 2002 से इलेक्शन कंटेस्ट कर रहे हैं और 2002 से 2018 तक उनका सियासी सफ़र कैसा रहा और वो उन्होंने सियासत में अपना कदम क्यों रखा, क्या उन्होंने सोचा। कोस्तान की अवाम में ना शऊर था ना कुछ था, ना अभी भी इतना नहीं है कोस्तान की अवाम में शऊर कि वो जो जागीरदार जो सरदारी निज़ाम के सामने इतना खड़ा हो सके। तो मलिक चंगेज़ खान साहब से पहले मैं पूछूंगा कि सियासत में आपने ऐसा क्या देखा कि आपने सियासत में कदम रखा और 2002 से 18 तक आपका सियासी सफ़र क्या रहा। मुसलसल हार भी रहे लेकिन ये एक तरीके से जीत भी रहे हैं कि वोट बैंक अगर 2002 से 18 तो देखें तो काफ़ी वोट उनका बढ़ा गया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मैं आज ईद का मौका है, ईद का तीसरा दिन है। मैं अपने पूरे डिस्ट्रिक्ट के लोग हैं जामशोरो के, उन सबको ईद मुबारक कहूँगा और ये भी कहूँगा कि कोरोना वबा बहुत ज़्यादा फैल गई है और अपना और अपने बच्चों का ख्याल करें, मास्क पहना करें। दूसरी बात आ गई सियासत की कि भाई 2002 से मैं इलेक्शन लड़ रहा हूँ और 2002 में जब मैं आया था तो यहाँ पे एक सरदारी निज़ाम था, फ्यूडल सिस्टम था। ऐसा था कि लोग अपने दिल की बात नहीं कर सकते थे, लोगों के दिल में जो बात होती थी करने से डरते थे। आज अल्हम्दुलिल्लाह 22 साल तकरीबन हो गए हैं मैं इलेक्शन लड़ता आ रहा हूँ, लेकिन मेरे लड़ने से लोगों में शऊर हुआ है। मेरे लड़ने से लोग अपनी अभी दिल की बात बाहर करते हैं। तो मेरा यही प्रोग्राम है कि भाई जो आपके दिल में है वो बाहर निकालो, खौफ नहीं करो। इज़्ज़त ज़िल्लत अल्लाह के हाथ में है, ज़िंदगी मौत अल्लाह के हाथ में है और आपके जो हुकूक हैं वो हुकूक अपने लड़के लो। अगर नहीं लड़ सकते हो तो वोट की ताकत से लो। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारे जो लोग हैं उनमें बेहतरी आ रही है। पहले मैंने कम वोट उठाए थे, अभी जो लास्ट इलेक्शन गुजरी है 2018 उसमें 28,000 वोट मैंने उठाए हैं। और ये ज़िला पहले सरदारी जागीरदारी के एक ताबे था, अभी अल्हम्दुलिल्लाह वहाँ से चीज़ें निकल रही है। जब से सोशल मीडिया आई है, सोशल मीडिया ने लोगों को आज़ाद किया है और लोगों में अभी वो बात करने की ताकत हो गई। अल्हम्दुलिल्लाह आहिस्ता आहिस्ता बेहतरी आती जा रही है और लोगों को अपने हक का पता है। यहाँ पे एजुकेशन से हवाले से देखें डिस्ट्रिक्ट जामशोरो, खास करके मैं अपने PS की बात करूँगा, थाना बुला खान में आप देखो तो 200 स्कूल हैं, 200 स्कूल में से 150 स्कूल बंद हैं, टीचर पढ़ाने के लिए तैयार नहीं है। हेल्थ का सिस्टम है, आप जहाँ पे भी जाओ तो बिल्कुल, अगर सरी में जाओ तो एम्बुलेंस ऐसे ही पड़ी हुई है, मॉल में जाओ तो वहाँ पे भी कोई सहूलत नहीं है, थाना बुला खान में भी हाल इतना अच्छा नहीं है। तो सेहत का भी वो निज़ाम नहीं है, पानी में लोग पानी के लिए तरसते हैं और रोड तो बिल्कुल थाना बुला खान में रोड तो है ही नहीं। तो लोगों को ये जो लोगों के हक हैं, लोगों के बुनियादी सहूलत हैं, लोग उनके लिए आवाज़ उठाएं, हमारा साथ दें। जैसे म्यूनसिपल बोलाड़ी है वो भी PS 81 में आती है, पूरा एक म्यूनसिपल है जिसमें 12 वार्ड है। वहाँ पे जाओ तो टैंकर माफिया, और पहले टैंकर होता था 1200, आज टैंकर 3000 का हो गया है। गरीब आदमी कमाए अपने बच्चों के लिए, लेकिन वो बच्चों के लिए आटा नहीं ले सकता, पानी लेके अपने बच्चों को पिलाता है। तो ये हाल है पूरे ज़िले में। तो ज़िले के लोगों में अभी 2023 में लोगों में कम से कम ये अवेयरनेस होनी चाहिए कि हमारे हुकूक क्या हैं, हमें बुनियादी सहूलतें मिलनी चाहिए। तो मेहरबानी करके अपने वोट का सही इस्तेमाल करें, अपने वोट को बेहतर तरीके से दें, अच्छे लोगों को दें कि कम से कम वो लोग उनकी खिदमत करें। अच्छा, तो मतलब चंगेज़ खान साहब के जो सियासी मुखालिफ हैं वो कहते रहते हैं कि चंगेज़ खान ना कभी जीतेंगे और उनका वोट बैंक भी कम हो रहा है। तो मैं अपने व्यूवर्स को बताना चाह रहा हूँ 2002 में जब मलिक साहब ने इलेक्शन में हिस्सा लिया था, बोतारी निज़ाम जो सरदारी निज़ाम कहते हैं हमारे यहाँ के खिलाफ उन्होंने इलेक्शन में हिस्सा लिया था, तो 8,000 या कुछ उन्होंने वोट किया था मलिक चंगेज़ खान साहब ने। और 2008 की जो इलेक्शन थी उसमें भी इन्होंने 8,000 या 9,000 के करीब वोट किया था।
لیکن 2013 کی جو الیکشن کیمپین تھی بڑی مشکلات تھی، ان کے لوگوں کے اوپر جھوٹی FIR، ایجنٹ ان کے پولنگوں سے غائب ہو جاتے تھے، اغوا کر کے ان کو لے کے جاتے تھے، ان کے گھر والوں کو اغوا کرتے تھے۔ اس سچویشن میں بھی انہوں نے 19,000 کے قریب 2013 میں ووٹ لیا، اور 2018 کی جو الیکشن ابھی گزشتہ الیکشن ہوئی تھی 2018 میں، ان میں بھی ملک چنگیز خان صاحب نے 27,000 یا 28,000 انہوں نے ووٹ لیا ہے۔ تو ملک صاحب سے پہلے دوسرا میں سوال کروں گا کہ آپ کی جو ووٹرز کی تعداد ہے وہ بڑھتی آ رہی ہے، ظاہر نہیں 28,000 آپ کو ووٹ ملے تو 28,000 ظاہر بات ان کے گھر والے بھی ہوں گے، ان کے بیٹے بھائی جن کا اب ووٹ کاسٹ ہوگا وہ آپ کے ساتھ ہے، تو وہ انہوں نے کچھ امیدیں رکھ کے آپ کو ووٹ دیے ہیں، تو کیا آپ نے ان کو ایشوز ان کے ہائی لائٹ کیے ہیں میڈیا کے تھرو، کوئی پروٹیسٹ کیا ہے، یا ظاہر بات آپ کی حکومت اب نہ صوبے میں نہ وفاق میں آپ ایک آزاد امیدوار کے حیثیت سے آپ نے الیکشن کنٹیسٹ کیا؟ اور دوسری یہ بات سننے میں آ رہی کہ ملک چنگیز خان صاحب ہو سکتا ہے یا تو پاکستان پیپلز پارٹی میں شامل ہو جائیں یا تحریک انصاف میں، وزیر اعظم بھی یہاں پہ دورے پہ آ رہے ہیں۔ ہمارے یہاں دوست ہیں ہمارے، جام شروع اتحاد ہمارا ہے، اور وہاں پہ دوست ہمارے سب ہم متفق ہیں۔ یہ فیصلے کرنے کی بات ہے کہ پیپلز پارٹی میں جاؤ یا PTI میں جاؤ، یہ میں اکیلا نہیں کر سکتا ہوں، اس میں ہم دوست سب مل کے فیصلہ کریں گے کہ کہاں جانا ہے، اور یا جام شروع اتحاد میں ہی رہ کے لوگوں کی خدمت کرنی ہے۔ یہ تو دوستوں کے اوپر ہیں کہ دوست کیا فیصلہ کر سکتے ہیں، اکیلا بندہ کوئی فیصلہ نہیں کر سکتا۔ رہی بات یہ کہ جب سے میں سیاست میں آیا ہوں تو اپوزیشن میں ہیں، لوگوں کے جو حقوق کی باتیں کسی کے ساتھ بھی ناانصافی ہوتی ہے تو میری کوشش ہوتی ہے میں اس کے ساتھ کھڑا ہوتا ہوں۔ کوئی بھی ایشو ہوتا ہے تو ہم اس ایشو کو اٹھاتے ہیں کہ یہ کام ہونا چاہیے، تو جو ہمارے ہاتھ میں ہے، جو ہماری کوشش ہوتی ہے کہ کم سے کم لوگوں کے ساتھ ناجائزی نہ ہو، لوگوں کے ساتھ ناانصافی نہ ہو، لوگوں کو پانی ملے، لوگوں کو بنیادی سہولتیں ملے، لوگوں کے ایجوکیشن ملے، تو یہ تو ہم کوشش کر رہے ہیں، لوگوں میں رات دن چلتے ہیں، شعور آ رہا ہے۔ الحمدللہ میں مطمئن ہوں اپنے ضلع جام شورا کے لوگوں سے کہ بھائی کم سے کم ان میں یہ شعور آ گیا ہے کہ آگے چل کے اپنا بہتر کر سکیں۔ بلدیاتی الیکشن بھی آ رہی ہے، اس میں یہ بھی کچھ اعلانات ہو رہے ہیں کہ جام شورا اتحاد کو بڑا جھٹکا لگ گیا، کافی لوگ وہاں شامل ہو رہے ہیں جو پوسٹر آپ کے سیاسی حریف چلا رہے ہیں، تو اس کے بلدیاتی الیکشن کے حوالے سے کیا چلا رہے ہیں؟ آپ کی تیاری ہے الیکشن کیمپین کے حوالے سے، یا جو لوگ جا رہے ہیں وہ سمجھتے ہیں واپس آ جائیں گے؟ کوئی ہمارا دوست چھوڑ کے ہمیں نہیں گیا، تقریباً 2018 سے لے کر ابھی تک دوست ہمارے ساتھ ہیں، دوست ہمارے کوئی بھی اتنا بڑا کوئی یہ نہیں ہے کہ اور آ رہے ہیں، کیونکہ لوگ حکومت سے تنگ ہوتے ہیں، لوگوں کی امیدیں حکومت میں ہیں، لوگوں کی امید ہے کہ ہمارے بچوں کو نوکریاں ملے، ہمارے بچوں کو روزگار ملے، وہ تو وہاں سے نہیں ہو رہا، تو اس سے یہ ہو رہا ہے کہ لوگ ایک انتظار میں ہیں، وقت کے انتظار میں ہیں، لوگ ہمارے پاس اتنے آئیں گے کہ یہ جو مخالفین ہیں ہمارے یا جو یہاں پہ بوتاری نظام ہے یہ انشاءاللہ 2023 میں بالکل ختم ہو جائے گا۔ جی ہمارے ساتھ موجود تھے جو ضلع جام شورا اور جام شورا اتحاد کے سینئر رہنما اور جام شورا اتحاد کے بانی کہا جائے ڈاکٹر سکندر شورو بھی ہیں، ملک چنگیز خان صاحب، سید جلال محمود شاہ اور صالح محمد برانی صاحب جو انتقال کر گئے، تو میں اس کے حوالے سے بھی آخر میں چاہوں گا، صالح محمد برانی صاحب آپ کے بڑے قریبی ساتھی تھے، اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے، ان کے بارے میں بھی اگر آپ کچھ ہمارے ویوز کرتے ہیں۔ بہت اچھا صالح محمد برانی، بہت نائس زبان والا، کمٹمنٹ والا، ایک بات پہ کھڑا ہو جائے تو پھر دنیا کی طاقت اس کو ہلا نہیں سکتی تھی۔ اس کے جانے سے یقیناً ہمارے جام شورا اتحاد کو نقصان ہوا ہے، لیکن اس کے جو بیٹا ہے وہ بھی بہت اچھا لڑکا ہے، اس کے بھائی ہیں کابو خان برہمانی صاحب، بابو خان برہمانی صاحب، وہ بھی اسی طرح لوگوں کی خدمت کرتے ہیں، وہ بھی اسی طرح لوگوں کے ساتھ چلتے ہیں، تو یقیناً صالح محمد برہمانی صاحب کا کوئی جگہ تو نہیں لے سکتا، لیکن ان کی کوشش ہے، اس کے بھائیوں کی، اس کے بیٹوں کی، کہ جو ہمارے بابا کا، جو ہمارے بھائی کا مشن تھا یا جو ہمارے باپ کا راستہ تھا، ہم اس پہ چلیں۔ شکریہ ملک چنگیز خان صاحب، آپ نے دیکھا اور آپ نے جو ان کا جو موقف تھا PS 81 کے حوالے سے آپ نے دیکھا، اور یہ مطمئن ہے اپنے لوگوں سے، اپنے ڈسٹرکٹ کے لوگوں سے، اپنے حلقے کے لوگوں سے، ان کو یقین ہے کہ 2023 میں آنے والے انتخابات ہیں، 2002 سے 2018 تک جس طرح ووٹ بینک ان کا زیادہ بڑا ہے، یہ ابھی بھی یہی سمجھ رہے ہیں کہ 2023 میں اس سے بھی زیادہ ہم ووٹ لیں گے، ہو سکتا ہے کہ یہ الیکشن کنٹیسٹ کر کے MPA الیکٹ بھی ہو جائے۔